ڈیور چیف احسان اللہ مخدومی ضلع ننکانہ صاحب، وفاقی وزیر برائے اینٹی نارکوٹکس فورس پیر بریگیڈیئر اری اعجاز احمد شاہ کے اخلاق فارم ہاؤس پر آمد، رانا محمد ذوالقرنین خاں امیدوار پی پی 134 رانا تحسین اخلاق اور رانا برادران کے بھائی مرحوم رانا بابر اخلاق کی وفات پر تعزیت۔ وفاقی وزیر اینٹی نارکوٹکس ریٹائرڈ بریگیڈیئر پیر اعجاز احمد شاہ نے کہا، ہم دکھ کی گھڑی میں آپ کے ساتھ ہیں، مجھے آپ کے بھائی کا دلی دکھ ہوا ہے۔ وفاقی وزیر برائے اینٹی نارکوٹکس ریٹائرڈ بریگیڈیئر اعجاز احمد شاہ رانا بابر اخلاق کی وفات پر ان کی بخشش کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ رانا محمد ذوالقرنین خاں امیدوار برائے پی پی 134 نے کہا، اللہ پاک آپ کے بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آپ کے بھائی اچانک دنیا سے چلے جانا انسان کے کمر توڑ دیتا ہے، اللہ پاک لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔